عارف عالم میں سینیٹر حافظ عبد الکریم کا رحمانیہ مسجد میں خطاب. اس موقع پر مرکزی امیر جمعیت اہل حدیث پنجاب عبد الستار حامد، ناظم اعلی پنجاب عبد الرشید حجازی، ضلع ناظم مالیات محمد شکیل الوی اور ضلع جنرل سیکرٹری ماسٹر علی اصغر اور دیگر بھی موجود تھے. سینیٹر حافظ عبد الکریم نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان اسلامی ملک ہے اور اس کی فوج سب سے زیادہ مضبوط ہے. ہمیں اپنی صفوں میں اتحاد پیدا کر کے فوج کا ساتھ دینا ہوگا. ہمسایہ ممالک کے ساتھ پاکستان نے ہمیشہ اچھے روابط قائم کرنے کی بھرپور کوشش کی. دشمن کی سازشوں کو ناکام بنانے کے لیے ہم سب کو ایک ہونا ہوگا تاکہ دشمن کی کوئی چال کامیاب نہ ہو سکے. مزید کہا کہ بیرونی خطرات سے دوچار ہمیں اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم ملک کے دفاع کے لیے اکٹھے ہو جائیں. ہم اپنے ملک اور فوج کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں، کسی کو بھی ملک کی طرف میلی آنکھ سے نہیں دیکھنے دیں گے. مشرق سے اور مغرب سائڈ پر جو ہمارے ہمسائے ممالک ہیں، پاکستان نے ہمیشہ کوشش کی ہے کہ ان کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں، لیکن اس کے باوجود انڈیا کی کوشش ہے وہ اس کے ساتھ مل جائے، تمام اکٹھے ہو جائیں. اور خاص کر جو ہم یہ دعویٰ کرنے والے ہیں کہ ہم سلفی منہج والے، کتاب و سنت والے ہیں، ہمیں اپنے صفوں میں اتحاد پیدا کرنا چاہیے. تو میں اور تمام مسلمانوں میں، تمام مسلمان ممالک میں اگر سب سے زیادہ مضبوط فوج ہے، طاقت ہے، تو وہ پاکستان ہے. جو بیرونی خطرات سے دوچار ہے، ہمیں اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم من ہے سر قوم ساری اکٹھے ہوں اپنے ملک کے دفاع.